गुज़िश्ता रोज़ कोहाट में मौसीकी के प्रोग्राम में ख्वाजा सरा मौजूद थे और वहाँ पर फायरिंग के नतीजे में 5 अफराद जाँ बहक हो गए। मैं तो उस वाक़े के बारे में सिर्फ ये कहूँगी कि ना हमारी कोई गलती है ना चाहत की कोई गलती है, क्योंकि ख्वाजा सरा फसाद नहीं चाहता। वो नशे के हालात में उन लोगों ने लड़ाई शुरू कर दी। हम हुकूमत से अपील करते हैं कि हमें और चाहत को कुआट से ना निकाला जाए। उस दिन एक शादी की तकरीब थी और उसमें तकरीबन 6 कीमती जानों का ज़िया हुआ। जो एक पर्टिकुलर शख्सियत हैं चाहत के नाम से ट्रांसजेंडर कि उसकी एक पहले भी एक हिस्ट्री रही है, जहाँ पे भी प्रोग्राम करती है या करता है। लॉ एंड ऑर्डर के मसले बने हैं वहाँ पे। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूँ आपका होस्ट उस्मान पराचा। गुज़िश्ता रोज़ कोहाट में एक अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ। एक मौसीकी के प्रोग्राम में ख्वाजा सरा मौजूद थे और वहाँ पर फायरिंग के नतीजे में 5 अफराद जाँ बहक हो गए। उसके बाद मशीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी एक अहम इक़दाम उठाया और ज़िली इंतज़ामिया को और पुलिस इंतज़ामिया को हिदायत जारी की कि जिस ख्वाजा सरा की वजह से ये वाक़या रूनुमा हुआ उसको ज़िला बदर किया जाए। इस हवाले से हम बात करेंगे ज़िली इंतज़ामिया से भी और मशीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी से भी कि वो इस बारे में क्या ख्यालात रखते हैं, और दूसरी जानिब ख्वाजा सराओं का भी मौक़िफ़ इसमें शामिल करेंगे कि वो क्या राय रखते हैं, आया उनकी गलती थी या गलती किसी और की थी। हमारे साथ रहिए। मैं तो उस वाक़े के बारे में सिर्फ ये कहूँगी कि ना हमारी कोई गलती है ना चाहत की कोई गलती है, और किसी भी ख्वाजा सरा की ऐसी गलती हो ही नहीं सकती, क्योंकि ख्वाजा सरा फसाद नहीं चाहता, वो खुशी चाहता है। हमें हुकूमत सिर्फ यही अपील है कि बस ये गलत है, हमें भी इंसाफ मिलना चाहिए, क्योंकि हम भी इंसान हैं। उस टाइम प्रोग्राम में तो मैं नहीं थी, लेकिन मेरे बाकी साथी थे। उनकी शायद ऐसी ज़ाती कोई मसला था या कोई लड़ाई झगड़ा होगा, और जाहिर सी बात ही होगा तभी इस तरह कुछ हुआ है। हमारे ख्वाजा सरा की कोई गलती नहीं है किसी भी। वो नशे के हालात में उन लोगों ने लड़ाई शुरू कर दी। उनकी अपनी कोई मसला था और हमारी कोई गलती नहीं थी। ना हमारे ख्वाजा सराओं की गलती थी और ना चाहत की कोई गलती थी। हम हुकूमत से ये अपील करते हैं कि हमें और चाहत को कुआट से ना निकाला जाए। आप लोग पहले पूछ ले, अगर इसमें हमारी कोई गलती है तो फिर आप हमें निकाल सकते हैं। इस वक्त हमारे साथ एडवाइज़र टू सीएम जनाब ज़िया बंगश साहब मौजूद हैं। उन्हीं की तरफ से एक हिदायत जारी की गई थी ज़िली इंतज़ामिया को और पुलिस इंतज़ामिया को, जिसका मदन कुछ यूँ था कि कोहाट से ख्वाजा सरा चाहत जो है उसको ज़िला बदर किया जाए। उस दिन एक शादी की तकरीब थी कागज़ई में, मेरा गांव भी है, तो उस तकरीब में रात को हल्ला गुल्ला हुआ और उसमें तकरीबन 6 कीमती जानों का ज़िया हुआ और कोई 4-5 लोग वो ज़ख्मी, अभी भी ज़ख्मी हैं, मतलब वो भी अपाहिज हो गए, मतलब एक किस्म की। तो मैं जब वहाँ गया हुआ था उस जनाज़ों में शिरकत भी की और वहाँ लोगों से भी मिला, तो वहाँ पे एक ऐसी एक माहौल था कि लोगों ने उठ के मतलब कहा कि जी ये सिचुएशन बहुत ख़राब होती जा रही है और आप लोग इस पर कोई अमल दरामद आप लोग क्यों नहीं कर रहे। ये चाहत या जो भी है, हमें तो इनका नहीं पता, लेकिन इनके नाम फिर लिए। तो मैंने उसी वक्त फिर डीसी साहब से और डीपीओ साहब से बात की कि इस तरह लोग मतलब कह रहे हैं और इल्ज़ाम, मतलब वो जो स्टोरी बयान की गई वो स्टोरी भी ये थी कि जब शादी की जो तकरीब थी तो वहाँ के लोकल लोग भी थे और बाहर से लोग भी आए हुए थे। तो बाहर से जो लोग आए हुए थे वो कह रहे थे कि जी ये इनके अपने कॉन्टैक्ट्स थे और अपने कॉन्टैक्ट्स को वो जहाँ भी ये लोग जाते हैं तो अपने कॉन्टैक्ट्स को अपने साथ ही ले जाते हैं। तो वहाँ पे इन्हीं पे जो मसला हुआ तो इसी पर मसला हुआ, मतलब एक फ़रीक ने उसको अपने साथ, दूसरे फ़रीक ने भी, तो वहाँ पे मसला हुआ तो बात यहाँ तक पहुँची कि मतलब खून खराबा उसमें हो गया। और तो इसके बाद फिर जब मैंने डीपीओ साहब को इस पे कहा कि इस पे आप लोग देखें, कार्रवाई करें, जो भी मुलव्वस है इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। मतलब एक ये नहीं है कि जी वो सिर्फ शादी की तकरीब थी और उस पर फायरिंग हो गई, उसके पीछे जो मुहर्रिकात थे वो उसमें ये सारी चीज़ें शामिल थी। फिर मैंने जब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से पता किया तो उन्होंने भी कहा कि जी हाँ इससे पहले भी एक दफ़ा मतलब इसको ज़िला बदर किया जा चुका है, लेकिन उसके बाद दोबारा फिर वो कोर्ट वोट के चक्रों में, चूँकि हम तो अवामी लोग हैं, नुमाइंदे हैं, हमारा तो इन मामलात में कोई डायरेक्टली कोई अमल दखल होता ही नहीं है। लेकिन जब एक ऐसे वाक़यात हो जाएँ जिससे एक शहर में अमन ख़राब हो जाता है, एक फ़साद की सूरत हाल पैदा हो जाती है। दूसरा ये था कि उलमाए कराम की जानिब से भी बार बार कहना शुरू हो गया है कि जी मुकम्मल पाबंदियाँ लग दी जाएँ, नशे तमाशे जितनी भी है उस पर पाबंदी। तो उस पर भी मैंने डीसी और डीपीओ को यहीं अब कह दिया है कि इस पर भी आप लोग मज़ीद इस पर काम करें
اور جس وجہ سے یہ سارے معاملات خراب ہو رہے ہیں، تو اس پر مکمل فوکس کریں. اور لوگوں کی جو کمپلینٹ ہے، میں آپ کلیئر بتا دیتا ہوں کہ اب آپ کوہاٹ کی آبادی اگر 100% ہے تو 100% میں 99% جو لوگ ہیں وہ ڈائریکٹلی ان چیزوں سے بالکل مطلب ان کا کوئی واسطہ ہی نہیں ہے. نہ کسی وہ محفل میں جاتے ہیں، نہ کسی ایسی چیزوں میں وہ انوالو ہیں. 1% لوگ ہیں جو ہر جگہ گھوم پھر رہے ہوتے ہیں. اگر ان کا پروگرام کسی ایک ایریا میں ہے تو یہ پورے کانٹیکٹس وہاں پہنچ جاتے ہیں، دوسرے ایریا میں تو وہاں پہنچ جاتے ہیں. تو وہ 1% لوگوں کی وجہ سے اگر پورے ضلع کو تکلیف پہنچ رہی ہے، لوگوں کو مسئلہ پیش آ رہا ہے، تو اس پر ظاہر بات ہے کہ پھر ہم نے تو کارروائی کرنی ہوتی ہے اور ہم نے انفارم کرنا ہوتا ہے اپنے ایڈمنسٹریشن کو کہ اس پہ فوراً عمل درآمد کریں اور جہاں جہاں پر بگاڑ کی صورتحال پیدا ہو رہی ہے اس پر فوراً وہاں پہ قابو پائے. تو میں اس پہ یہی کہوں گا کہ مجھے علماء کرام کی جانب سے بھی کہا گیا کہ ہاں جی آپ نے جو اسٹیپ لیا ہوا ہے اس پہ ہم آپ کی مکمل حمایت کر رہے ہیں. جو ہمارے باقی ایسے افراد لوگ ہیں ضلع کے، ان کی جانب سے بھی مجھے ابھی تاجر ہماری جو یونینز ہیں ان کی جانب سے بھی یہی کہا گیا. تو انشاءاللہ ہماری کوشش یہ ہے کہ لوگوں نے ہم پر جو اعتماد کیا ہوا ہے، تو ہماری یہی کوشش ہوگی کہ ہم جو بھی اس طرح کے معاملات ہو گئے اس پہ ہم مکمل عمل درآمد کریں گے. باقی جو ان کی یونین کی جانب سے جو بیان شیان آئے ہوئے ہیں وہ ان کے اپنے معاملات ہیں، وہ چلائیں. ہم نے تو اپنے ضلع کو دیکھنا ہے، جو ہمیں اچھا لگے گا ہم وہی کریں گے انشاءاللہ. تو آیا ضیاء صاحب آپ یہ بتائیں کہ آپ نے جو ابھی بیان جاری کیا ہے اس کے تحت صرف جو ایک مخصوص خواجہ سرائے چاہت اس کو فی الحال ضلع بدر کرنے کی، تو آیا کوہاٹ سے تمام خواجہ سراؤں پر پابندی لگائی جائے گی یا فی الحال صرف اسی پر پابندی ہے؟ دیکھیں میں نے آپ کو یہ کہا کہ ہمیں تو ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں ہے کہ کوہاٹ میں کتنے ہیں. ہمیں تو اس دن پہلی دفعہ نام کا بھی پتہ چلا کہ جی یہ اس طرح ہے، اور باقی بھی ہوں گے. مجھے اس کا اندازہ نہیں ہے کہ اب کتنے ہیں اور کون زیادہ اس میں ان ہے. تو اب یہ تو پولیس اور اب ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا کام ہے کہ وہ اس پہ مزید ورک کریں، سرچ کریں، اور جو اس فیلڈ سے وابستہ ہے اور جن کی وجہ سے زیادہ نقصان کا اندیشہ ہے تو ان پہ وہ کام کریں گے. ہم بالکل ہی نہیں چاہتے کہ اگر کوئی لو پروفائل میں رہ کے اپنا جو رزق روزی وہ کما رہا ہے تو کمانے دیں، لیکن اگر کوئی اس طرح کہ وہ اس معاملات کہ ان کی وجہ سے بہت زیادہ بگاڑ کی صورتحال پیدا ہو رہی ہے اور ہمارے ضلع کوہاٹ کا امن ماحول خراب ہو رہا ہے، تو پھر ہم کسی بھی صورت میں ہم نہیں چاہیں گے کہ ہم ان کو یہاں پہ رہنے دیں. میں نے ڈی سی اور ڈی پی او کو یہ بھی کہا ہے کہ اگر جو بھی ان کے سہولت کار ہیں جو سہولت ان کو دے رہے ہیں، ان کو سپورٹ دے رہے ہیں، ان پر بھی آپ لوگ نظر رکھیں اور ان پر بھی ہاتھ ڈالیں، بھرپور ہاتھ ڈالیں. پہلے تو میں تصحیح کرنا چاہوں گا، خواجہ سراؤں کو ضلع بدر کرنے کی یا ان کے خلاف کوئی ایکشن کرنے کی یہ بحث بالکل بھی نہیں ہے. یہ ایک انسیڈنٹ کے بیک گراؤنڈ میں جو 3 رات پہلے ہوا تھا، ایک شادی کی تقریب میں 2 پارٹیز آپس میں لڑ پڑی اور جس میں ویری انفارچونیٹلی 5 لوگوں کی ڈیتھ ہو گئی اور 3 اس میں زخمی ہیں. اگرچہ پولیس نے ودن 24 آورز جو 4 ملزم تھے ان میں سے 3 ملزمان گرفتار کر لیے ہیں. تو اس کانٹیکسٹ میں چونکہ وہ ایک موسیقی کی محفل تھی، شادی میں تقریب تھی، اور اس میں جو ایک پرٹیکولر شخصیت ہیں چاہت کے نام سے ٹرانسجینڈر، چونکہ اس کی ایک پہلے بھی ایک ہسٹری رہی ہے وہ لا اینڈ آرڈر کی کہ وہ جہاں پہ بھی پروگرام کرتی ہے یا کرتا ہے تو لا اینڈ آرڈر کے مسئلے بنے ہیں، وہاں پہ جانی نقصان ہوا ہے، وہاں پہ مخالفین لڑ پڑے ہیں. تو اس کانٹیکسٹ میں ایک طرف تو وہ کیس تھا، اس کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، ملزمان تقریباً زیادہ تر پکڑے گئے. دوسری طرف چونکہ ایک شخصیت کی وجہ سے اب یہ کوئنسیڈنٹلی وہ ٹرانسجینڈر ہے. یہاں پہ خواجہ سراؤں کی بحث بالکل بھی نہیں ہے. ایک شخصیت اب وہ مرد بھی ہو سکتے ہیں، عورت بھی ہو سکتی ہے، انسیڈنٹلی یہاں پہ ٹرانسجینڈر ہے، اس کی وجہ سے بار بار انسیڈنٹ ہو رہے ہیں. تو مشیر صاحب نے بھی اسی کانٹیکسٹ میں کہا تھا اور ضلعی انتظامیہ اور پولیس بھی اس کو کنسیڈر کر رہی ہے کہ اگر آیا کسی ایک شخصیت کی وجہ سے بار بار اس طرح کے مسائل پیش آ رہے ہیں تو یہ پھر قانون کے تحت جو کارروائی ہوگی وہ انشاءاللہ ہم کریں گے. دیکھیں موسیقی کے پروگرام میں یا کوئی بھی پروگرام ہو، اس میں اگر کوئی بھی انلیگل کام ہو رہا ہے، قانون کے خلاف کوئی چیز ہو رہی ہے، جس طرح اس طرح کے پروگرامات میں ایریل فائرنگ اکثر ہو جاتی ہے یا کوئی ڈرگز وغیرہ کا استعمال ہو جاتا ہے،
تو وہ پولیس اس پہ ہمیشہ نظر بھی رکھتی ہے. وہاں پہ اگر کوئی اس طرح کا ایکشن ہو جائے تو اس پہ مسلسل ہم ایف آئی آرز بھی کر رہے ہیں. ایریل فائرنگ کی میں آپ کو شیئر کر لوں گا, روزانہ 8 10 12 ایریل فائرنگ کی صرف ہماری ایف آئی آر ہوتی ہیں کیونکہ شادیوں کا سیزن ہے. اب اس مخصوص شخصیت کی, کیونکہ کسی تقریب میں لڑائی جھگڑے کا ہو جانا وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ کہ کوئی ایک شخصیت اس میں تھی تو اس کی وجہ سے ہوا, لیکن اس کی ایک ہسٹری ہے. اب اس شخصیت کی وجہ سے یہ پہلا انسیڈنٹ نہیں, پہلے بھی ہوتے رہے. تو اس کانٹیکسٹ میں یہ جو بحث چل رہی ہے کہ آیا اگر ایک شخصیت کی وجہ سے, اگین ارسپیکٹو کہ وہ ٹرانسجینڈر ہے, وہ میل شیم ہے, ضلع کا ماحول خراب ہو رہا ہے, اس سے جانی نقصان پہلے بھی ہوئے ہیں, آگے بھی خطرہ ہے, تو وہ جو قانونی جو اقدامات ضلعی انتظامیہ ہر اس طرح کے کیس میں کرتی ہے اور اس میں بھی انشاءاللہ کریں گے ہم. ناظرین, یہ تھے جناب ڈی پی او جاوید اقبال صاحب جو کہ بہت اچھی طریقے سے بتا رہے تھے اس کیس کے حوالے سے. اسی کے ساتھ ہی عثمان پراچا کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.